اس سے قبل میں جناب شہزاد راہی سے گزارش کرتا ہوں تھوڑی دیر کے لیے آپ اور ماحول بنا دیں، اس کے بعد جناب اسد بستوی صاحب کو آپ کے حوالے کیا جائے گا، چونکہ نعتیہ مشاعرے کے بعد پھر باقاعدہ طور پر غزلیہ مشاعرے کا آغاز کیا جائے گا۔ دل پر تو جلوہ افروز ہمارے تمام سیاسی رہنما، آگے تمام لوگ کی دعا کے ساتھ نعت پاک دیتے ہوئے شعر آپ کے خوبصورت سماعتوں کے بعد میں کرتا ہوں، دعاؤں کے ساتھ ملا دیتے ہیں۔ آپ آئے جہاں مسکرانے لگا، اور دیوانہ نور کا جگمگانے لگا۔ آپ آئے جہاں مسکرانے لگا، اور دیوانہ نور کا جگمگانے لگا۔ جب صفا پر نبی نے دیا در سے حق، کفر کا ہر قدم لڑکھڑانے لگا۔ جب صفا پر نبی نے دیا در سے حق، کفر کا ہر قدم لڑکھڑانے لگا۔ پہلی دنیا میں تھا شر ہی شر، آپ سے پہلی دنیا میں تھا شر ہی شر، آپ آئے تو شر تھر تھرانے لگا۔ آپ سے پہلی دنیا میں تھا شر ہی شر، آپ آئے تو شر تھر تھرانے لگا۔ طائف کا واقعہ ذہن میں رکھ کے شعر ملاحظہ کریں۔ جس گھڑی آپ طائف میں زخمی ہوئے، عرش اعظم بھی آنسو بہانے لگا۔ جس گھڑی آپ طائف میں زخمی ہوئے، عرش اعظم بھی آنسو بہانے لگا۔ جس گھڑی اتنا پور کے تجھے معجزہ آپ کا، کتنا پور کے کتنا پور کے تجھے معجزہ آپ کا، عرب کا پتھر کلمہ سنانے لگا۔ کتنا پور کے تجھے معجزہ آپ کا، عرب کا پتھر کلمہ سنانے لگا۔ مکتب کا
حسن ارشاد ہوتا ہو وہ نہ دیکھتا تھا ساحل کو خیرات دے وہ بھی آقا پہ سب کچھ لٹانے لگا وہ نہ دیکھتا تھا ساحل کو خیرات دے وہ بھی آقا پہ سب کچھ لٹانے لگا ہم نے پڑھی جب شہزاد بھی نعت ہم نے پڑھی جب شہزاد بھی میرے اوتار محفل بچھانے لگا نعت ہم نے پڑھی جب شہزاد بھی میرے اوتار محفل بچھانے لگا